محسن نقوی صاحب یہاں پہ پہنچ چکے ہیں ڈی چوک میں، ساتھ آئی جی اسلام آباد بھی موجود ہیں۔ لیں جی، اس وقت محسن نقوی صاحب لیں جی، اس وقت محسن نقوی صاحب ہدایات جاری کر کے آگے جا رہے ہیں اور ان کے ہمراہ آئی جی اسلام آباد بھی موجود ہیں۔ یہ محسن نقوی صاحب جی آئی جی اور انٹیریئر منسٹر کے ساتھ موجود ہیں، بریفنگ لی ہے۔ جو لوگ جو یہاں پہ تمام ٹیمز موجود ہیں ان سے انہوں نے بات کی ہے اور یہاں پہ اب آ کے یہ اب تک کی تازہ ترین ہے۔ بھائی میرے سامنے نہیں آنا ہے کہ محسن نقوی صاحب یہاں پہ بات کرنے لگے اور کافی تعداد میں جو پولیس ہے وہ بھی یہاں پہ موجود ہے۔ اگر چاروں اطراف دیکھا جائے تو پولیس کافی تعداد میں یہاں پہ موجود ہے۔ لیڈی پولیس کی اگر بات کی جائے تو لیڈی پولیس بھی کافی یہاں پہ موجود ہے۔ خاردار تاریں لگائی ہوئی ہیں چاروں اطراف سے، کنٹینرز لگائے ہوئے ہیں۔ اسلام آباد کی پولیس کی بات کی جائے تو کافی تعداد میں پولیس بھی یہاں پہ موجود ہے۔ آئی جی اسلام آباد، ڈی آئی جی اسلام آباد اور محسن نقوی صاحب یہاں پہ موجود ہیں جو اس وقت تمام انتظامات دیکھنے کے لیے ڈی چوک میں موجود ہیں۔ آئی جی اسلام آباد، ڈی آئی جی اسلام آباد اور محسن نقوی صاحب یہاں پہ موجود ہیں جو یہاں پہ آ کے میڈیا ٹاک کرنے لگے۔ جیسے کوئی نئی اپڈیٹس آتی ہے انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوتا ہوں۔ اس وقت محسن نقوی صاحب، آئی جی اسلام آباد صاحب، جتنے یہاں پہ پولیس موجود ہے انہیں چیک کرنے کے لیے یہاں پہ ڈی چوک میں موجود ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ محسن نقوی صاحب یہاں پہ جتنی یہاں پہ ماریں گے ان جی کہہ رہے ہیں جی نعرے ماریں گے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، پاکستان زندہ باد۔ لیں جی نعرے مارے گئے اور یہاں پہ چیک اینڈ بیلنس کے لیے محسن نقوی صاحب یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ محسن نقوی صاحب آنے والے مہمانوں کا کیا استقبال کر رہے ہیں؟ انتظامات مکمل ہیں، خوش ہو کے جائیں گے آنے والے مہمان؟ آپ کی یہ خوبصورت مسکراہٹ ہمیں جواب دے رہی ہے، بہت شکریہ محسن۔